बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामिदन व मुसल्लियन व मुसल्लिमा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सामीन व हाज़रीन नाज़रीन गिरामी कदर, सूरह फातिहा की आयत नंबर 5वीं, 6वीं और 7वीं की ये तफसीर और तशरीह की जाएगी, जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि लोगों, तुम इस तरह मुझसे सवाल करो कि तू हमें सीधा रास्ता दिखा। रास्ता उन लोगों का जिनके ऊपर तेरा इनाम हुआ, ना कि वो कि जिनके ऊपर तेरा गज़ब हुआ और जो गुमराह लोग हुए। इस आया मुबारका की तफसीर और तशरीह करने से पहले ये बात याद रखिए कि दो तरह के लोग होते हैं, दो तरह के ग्रोह होते हैं। एक ग्रोह होता है मकबूलों का, दूसरा ग्रोह होता है मरदूदों का। मकबूलों का ग्रोह यानी कि जो अल्लाह के प्यारे और मकबूल बंदे हैं, उस ग्रोह को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम से शुमार किया और उनको बयान फरमाया, क्योंकि उनका एतकाद भी दुरुस्त था। वो एतकाद के अंदर भी हक बजानिब थे और अमल के अंदर भी वो दूसरों की बनिस्बत बेहतर और अच्छे थे। दूसरे नंबर पर वो ग्रोह है कि जो मरदूदों का है, जिनके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की लानत हुई और वो मरदूद हैं। फिर इस ग्रोह के अंदर दो किस्म के लोग पाए जाते हैं। एक वो कि जिनके अमल बहुत गलत थे, उनके अमल बहुत खराब थे, उनको मग़ज़ूब कहा जाता है, यानी कि मग़ज़ूब अल्लाह ताला का उनके ऊपर गज़ब हुआ। वो फासिक लोग थे जिनको गैरिल मग़ज़ूब से बयान फरमाया गया। और इसी ग्रोह की जो दूसरी किस्म है, जो दूसरे हजरात हैं, वो ये हैं कि जिनके एतकाद के अंदर और अमल और मार्फत के अंदर गलती थी। वो एतकाद के अंदर हक नहीं थे, बातिल पर थे। उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वलद्दाल्लीन से शुमार किया और बयान फरमाया। तो ये दो किस्म के ग्रोहों का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान के अंदर इरशाद फरमाया। फिर इसकी तफसीर करते हुए अल्लामा राज़ी ने और दीगर मुफस्सिरीन किराम ने इरशाद फरमाया कि सूरह फातिहा की जो इब्तिदा हुई है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द और सना से हुई, और इसका जो इख्तिताम हुआ वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मरदूद बंदों का जिक्र करके रब तआला ने अपने इंतकाम को और अपने गज़ब को और अपने बदले को जिक्र फरमाया। तो पता चला कि ये दो किस्म के लोग होते हैं जिनके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो मेहरबानियां हैं वो होती हैं, और दूसरे वो होते हैं कि जिनके ऊपर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का गज़ब होता है। यहाँ बहुत लंबी चौड़ी बात करने की जरूरत नहीं है, फिर इतनी बात जरूर की जाती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया इहदिना सिरातल मुस्तकीम, तू हमें सीधा रास्ता दिखा। अब इस आया मुबारका की तफसीर करते हुए मुफस्सिरीन किराम ने एक सवाल उठाया। वो सवाल ये है कि जब बंदा मोमिन नमाज की हालत के अंदर होता है, तो नमाज पढ़ रहा होता है, तो वो कहता है इहदिना सिरातल मुस्तकीम, तू हमें सीधा रास्ता दिखा। अगर वो नमाज पढ़ रहा है तो वो सीधे रास्ते पर तो है, फिर उसको ये दुआ मांगने की क्या जरूरत है कि तू हमें सीधा रास्ता दिखा। इसका अल्लामा राज़ी रहमतुल्लाह ताला ने तफसीर कबीर के अंदर तकरीबन 6 वजूहात की बिना पर जवाब दिया। पहला जवाब वो देते हैं कि ये जो दुआ मांग रहा है बंदा कि इहदिना सिरातल मुस्तकीम, इसका मतलब और मकसद ये है कि हमें तू उन लोगों का रास्ता दिखा कि जिन्होंने तेरी रजा की खातिर मशक्क़तों को बर्दाश्त किया है। हम भी तेरी रजा के अंदर मर मिट जाएं और हम भी तेरी रजा के अंदर मशक्कत बर्दाश्त करें। दूसरा जवाब ये दिया है कि देखें, उलमा ये कहते हैं कि मखलूक जितने भी ये वो दो तरह की होती हैं, उसके दो जानबें होती हैं। कुछ वो हजरात होते हैं कि जो इफरात का शिकार हो जाते हैं, कुछ वो हजरात होते हैं कि जो तफरीत का शिकार हो जाते हैं, यानी कि कुछ हद से बहुत ही बढ़ जाते हैं। और जैसे कि ईसाई हजरात हैं कि इन्होंने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा मान लिया, और कुछ वो लोग होते हैं कि जो तफरीत का शिकार हो जाते हैं कि बहुत ही कमी कर देते हैं, यानी कि जो अल्लाह की जो हलाल करदा चीजें हैं उनको हराम बना देते हैं, और जो हराम करदा चीजें हैं उनको क्या कर देते हैं, हलाल कर देते हैं।
لیکن جب بندہ مومن نماز کی حالت کے اندر ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، تو ہمیں سیدھا راستہ دکھا، یعنی کہ نہ افراط ہو اس کے اندر اور نہ ہی تفریط ہو، یعنی کہ اعتدال والا راستہ اور درمیانہ راستہ ہمیں دکھا۔ تیسرا جواب علامہ راضی نے یہ دیا کہ اس کا معنی یہ ہے کہ تو ہمیں ایسا راستہ دکھا جو راستہ اور جو چیز تیری ذات، تیری صفات اور تیری قدرت و علم کی طرف رہنمائی کرنے والی ہو اور تیری قدرت و علم کی طرف دلالت کرنے والی ہو۔ چوتھا جواب علامہ راضی نے اس کا یہ دیا کہ اس سے مراد انبیاء کا وہ راستہ ہے کہ جن کے اوپر وہ چلے تو انہوں نے اس راستے کے اندر شدائد کو، تکلیفوں کو، مصیبتوں کو برداشت کیا اور آزمائشوں پر صبر کیا۔ تو ہمیں بھی اگر ان انبیاء کے راستے پر چلا کہ جس کے اوپر ہمارے اوپر مشقتیں اور تکلیفیں اور مصیبتیں اگر آ جائیں تو ہم ان کے اندر صبر کریں اور اس کے اندر ثابت قدم رہیں۔ پانچواں جواب علامہ راضی نے یہ دیا کہ لوگوں کے اندر کچھ حضرات اچھے بھی ہوتے ہیں، کچھ حضرات برے بھی ہوتے ہیں۔ اب اگر کسی بندے کا اچھا دوست ہو تو وہ اچھے راستے کی طرف اس کو کیا کرے گا، مائل کرے گا، اس کو اچھے راستے کی طرف کھینچ کر جائے گا، اور اگر برا دوست ہو تو وہ اس کو برے راستے کی طرف اور کار سو کی طرف کھینچ کر لے کر جائے گا۔ اور اگر شیطان ہو تو وہ شیطان تو کیا ہے، نفس امارہ کی ہر چاہت کرنے والے اور خواہش کرنے والے کو اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یہاں پر علامہ راضی کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم کہہ کر بندہ یہ کہتا ہے کہ مجھے افراط اور تفریط سے بچا، بلکہ اعتدال کے اندر رکھ، نہ ہی شیطان کے راستے پر چلا اور نہ ہی برے لوگوں کے راستے پر چلا، بلکہ اچھے لوگوں کی طرف مجھے مائل کر دے اور اچھے لوگوں کے راستے پر چلا۔ چھٹا جواب علامہ راضی رحمہ اللہ تعالیٰ نے وہ یہ دیا کہ وہ کہتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم جب بندہ کہتا ہے تو اس کا معنی اور مطلب اور مقصد یہ ہوتا ہے کہ حق والوں کے راستے پر چلا اور ایسے راستے پر چلا کہ جو جنت کے مستحقین ہیں، یعنی کہ جو جنت والوں کا راستہ ہے وہ ہمیں تو چلا۔ اب قاضی امام راضی رحمہ اللہ تعالیٰ نے المغضوب علیہم سے اور ضالین سے کیا مراد ہے اس کی تفسیر اور تشریح کرتے ہوئے پہلے تو بعض مفسرین نے یہ کہا کہ المغضوب علیہم سے مراد یہودی ہیں اور ضالین سے مراد عیسائی ہیں، یا اس کا الٹ بھی ہے کہ المغضوب علیہم سے عیسائی مراد دیا جائے اور ضالین سے مراد یہودی مراد دیا جائے۔ لیکن علامہ راضی کہتے ہیں کہ یہاں پر یہ خاص مراد نہیں ہے، بلکہ العبرۃ للعموم کے تحت المغضوب علیہم سے مراد ہر وہ لوگ ہوں گے، ہر وہ بندہ ہوگا جو اعمال ظاہرہ کے اندر، جو اعمال کے اندر گمراہی کر بیٹھتا ہے، اور ضالین سے مراد وہ حضرات ہوں گے کہ جو عقائد کے اندر گمراہی کرتے ہیں۔ یہ دونوں کی مراد کیا ہے، یہ عموم کے تحت ہے، اور یہ دونوں کیا ہیں، اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ پھر ایک لمبی چوڑی بات یہ بھی یاد رکھیے کہ ہمارے ان علاقوں کے اندر کچھ حضرات بہت زیادہ شد و مد کرتے ہیں کہ ضالین کو وہ ضالین ضاد کو ضاد کر کے یعنی کہ ضاد کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ یہ بات یاد رکھیے کہ چاہے مصری قراء حضرات ہوں چاہے عربی قراء حضرات ہوں، وہ ضالین پڑھتے ہیں یعنی کہ ضاد کے ساتھ پڑھتے ہیں، جو مشابہتاً دال ہوتی ہے، نہ کہ وہ ضاد کے ساتھ پڑھتے ہیں، ضاد کو ضاد کے ساتھ نہیں پڑھتے۔ اس کے اوپر کچھ دو نصوص اور جو دو روایتیں ہیں، اس کا کیا حکم ہے وہ بیان کرتا ہوں۔ محیط برہانی کے اندر یہ روایت نقل کی گئی کہ سئل الامام الفضلی عمن یقرأ ذال موجمۃ مکان ضاد موجمۃ او علی العکس فقال لا تجوز امامته ولو تعمد یکفر۔ فرمایا کہ امام فضلی سے یہ پوچھا گیا کہ جو بندہ ضاد موجمہ کی جگہ ضاد پڑھتا ہے یا ضاد کی جگہ ضاد پڑھتا ہے، یعنی کہ ضالین کو ضالین پڑھتا ہے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ تو آپ نے فرمایا ایسے شخص کی امامت جائز نہیں ہے، اور اگر جان بوجھ کر پڑھتا ہے تو وہ کافر ہے۔ ایسے ہی فتاوی عالمگیری کے اندر یہ بھی بات نقل کی گئی، وہ فرماتے ہیں حیث قال سئل عمن یقرأ ذا مقام ضاد وقرأ اصحاب الجنۃ مقام اصحاب النار قال لا تجوز امامته ولو تعمد یکفر۔ فرمایا کہ اگر کوئی بندہ ضاد کی جگہ ذا پڑھ دیتا ہے، یعنی کہ ضالین کو ضالین پڑھ دیتا ہے،
یا اصحاب الجنہ کی بجائے اصحاب النار پڑھ دیتا ہے تو اس کی نماز کا کیا حکم؟ فرمایا ایسے شخص کی امامت جائز نہیں ہے، اور اگر ایسا آدمی جان بوجھ کر یہ دعاد پڑھتا ہے ولدوالین کو ولدوالین پڑھتا ہے تو ایسے شخص کی نماز تو ہوگی نہیں، بلکہ وہ جان بوجھ کر پڑھنے کی وجہ سے کافر ہو جاتا ہے۔ تو یہ مسئلہ ہمیں معلوم ہو گیا کہ اگر کوئی بندہ دعاد کو جان بوجھ کر پڑھتا ہے تو وہ کافر ہے، اور اگر ویسے اس کا یہ نظریہ اور یہ عقیدہ نہ ہو تو وہ کیا ہوگا؟ گناہگار ہوگا۔ رب تعالیٰ سے دعا ہے کہ حق تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں کے اندر دین کی سمجھ عطا فرمائے۔